السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام ہے جی محمد وقاص اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وقاص ولاگز۔ یہ میرے یوٹیوب چینل پہ فرسٹ ویڈیو ہے۔ انشاءاللہ آج کے بعد میرا ہر روز اس پہ ایک نئی ویڈیو میرا ولاگ آیا کرے گا۔ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو مہربانی کر کے اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔